जो अमन और सुकून का गहवारा है। काल आमिर है वो महिंदा उस बस्ती में बरसों और पहलू हर जगत से अमन सुकून और उस बस्ती के रहने वालों के पीछे जिस दौड़ता था उन्हें रिस्क की फिक्र नहीं होती थी, रिस्क को उनकी फिक्र होती थी। वो आगे रिस्क उनके पीछे उसूल यही है हर जीवों के लिए जाता यही है के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अल्लाह सन लन तबू हत्ता तस्तक मेरा रिश्ता कोई जानदार उस वक्त तक नहीं मर सकता जब तक कि अपने मुकद्दर में लिखा हुआ रिश्ता पूरे का पूरा न खाए। जिसका मतलब यह हुआ कि रिस्क हर शख्स को खाना हक सिर्फ इतना नहीं भाई बंद फर्क सिर्फ इतना है कि जिन पर अल्लाह का कर्म होता है जिन पर रब्बुल आलमीन राजी होते हैं अपराध हो या कौम हो जो अल्लाह से वफा करने वाले हो उनके दिलो दिमाग से रिस्क का फिक्र चला जाता है वो फिक्रमंद नहीं होते उनको ये यकीन मुयसर आ जाता है कि कार साजे बा और फिक्र कारे बा और जिन पर अल्लाह नाराज होते जो अल्लाह के वफादार नहीं होते फिर उनको रिस्क की फिक्र ही ले बैठती है। इसकी मिसाल यू ले लीजिए कि मौत तो आना ही कोई ऐसा शख्स नहीं है जो मौत से बच तो जो अल्लाह के वफादार बने होते हैं उन्हें मौत की फिक्र नहीं होती घबराते नहीं है वो निशाने मर्द मोमिन बात मोयम जो मर्द आए तबस्सुम बर कबे किसी साहब नजर ने कहा मर्द मोमिन की मैं तुझे पहचान बताऊं जब उस पर मौत आती है तो वो मुस्कुराता हुआ मिलता है। एक ये शख्स और दूसरा वो है कि जो मौत के खौफ में लर्जा है कांपता है कि कहीं मर न जाओ कि मौत न आ जाओ आना तो है उसको उससे बच कर एक डरता हुआ कांपता लरसता हुआ उसे फेस करता है और एक मुतमईन होकर उसे वो तो अल्लाह जिस फर्द पर जिस कौम पर राजी होते हैं जो फर्द और जो कौम अल्लाह की वफादार होते हैं उन्हें रिस्क की फिक्र नहीं होती रिस्क को फिक्र होती है उन्हें पाले नहीं वो अल्लाह की याद में उसकी वफा में लग गया तो वो बस्ती वाले अल्लाह के वफादार बंदे थे उन्हें अमन भी मुयस्सर था सुकून भी मुयस्सर था फिर उनकी बदनसीबी का दौर आया कि वो अपने इस अमन और सुकून पर अकड़ने लगे और अल्लाह की नाशुक्री करने लगे। उन्हें ख्याल आया नफ्स ने धोखा दिया कि ये जो अमन है ये जो सुकून है ये जो खुशहाली है ये सब हमारे जहन मनसूबाबंदी और हमारी प्लानिंग की वजह से है क्योंकि हम बड़े टैलेंट
پٹری سے اترتا ہے انسان جب اس کو نفس یہ دھوکہ دے کہ تجھے جو کچھ مل رہا ہے یہ تیری صلاحیتوں کی وجہ سے مل رہا ہے. حالانکہ جو کچھ بھی ملتا ہے اللہ کے فضل سے ملتا ہے, رزق تجارت سے نہیں ملتا, اللہ کے کرم سے ملتا ہے, ورنہ تجارت بھی خلاف ہو جاتی ہے. رزق زراعت اور کھیتی باڑی سے نہیں ملتا, اللہ کے فضل و کرم سے ملتا ہے. رزق ملازمت سے نہیں ملتا, اللہ کے فضل و کرم سے ملتا ہے. یہ تو ذرائع ہیں جن کا حکم دیا گیا ہے کہ تھوڑا سا ہاتھ پاؤں تم مارو ہم تمہارا دامن بھرتے ہیں, لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ انہی وسائل اور انہی اسباب پر ڈیپینڈ کر بیٹھو اور اپنے اصل موزن کو بھول جاؤ. لا تلہ تم اموال کو بلا اولاد کو ان ذکر اللہ, تمہاری اولاد اور تمہاری دولت کہیں تمہیں اپنے محسن سے دور نہ لے جائے, کہیں تم اسے نہ بھول بیٹھے. سید عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیرت میں سے ایک واقعہ بڑا عجیب ملتا ہے. تاجر بہت بڑی تجارت امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس تھا, غلہ اتریات یہ چیزیں منگواتے تھے. ان کا مال تجارت سے لگا ہوا جہاز سمندر کے راستے سے آ رہا تھا تو بتایا گیا کہ آپ کا وہ جہاز ڈوب گئے, چپ ہو گئے. کچھ دیر کے بعد فرمایا
سامنے حقیر ذرہ بن کر پیش ہو گئے. امیر المومنین سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو جب خط ملا کہ صدیوں سے یہ رسم چلی آ رہی ہے کہ جب تک کوئی انسانی جان دریا کی بھیت نہ چڑھائی جائے اس کا پانی تالابوں سے باہر نہیں آتا. فرمایا انسانی جان تو بہت بڑی شے ہے, میں تمہیں کوئی جانور اور چڑیا پھینکنے کی بھی اجازت نہیں دیتا. خط لکھتا ہوں یہی پھینکو. اس خط میں بس یہ دو تین جملے تھے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد لکھا تھا مسلمانوں کے امیر ابن خطاب عمر کی طرف سے یہ خط ہے, اگر تو اللہ کے حکم سے بیٹھا ہے تو پھر انتظار نہ کر, جہالت کی کوئی رسم ادا نہیں کی جائے گی, تیرا پانی کناروں سے باہر آئے تاکہ خلق خدا آئے گا. لیکن اگر تو کسی دیوتا کسی صنم یا کسی بت یا کسی انسان کے حکم پہ بہتا ہے تو پھر محمد کے غلاموں کو تیرے پانی کی ایک قطرے کی بھی ضرورت. ساتھ میں یہ بھی فرما دیا ہے کہ خاموشی سے اور چٹکے سے یہ خط نہیں ڈالنا بلکہ لوگوں کو بتا دو. چنانچہ اعلان کیا گیا, صوبہ کا جو حکمران تھا صوبائی گورنر تھے انہوں نے اعلان کیا. علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں یہود و نصارہ کے علماء جمع ہوئے, پریسٹ جمع ہوئے, یہ منظر دیکھنے کے لیے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ کسی انسان کی تاریخ دریا مانے پانی مانے. بڑے بڑے جبات اور بڑی بڑی دستانے باندھ ہوا ہے, دریا کے کنارے پہ کھڑے تھے اور جب گورنر نے امیر مومنین سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو خط دیکھا تو اس قدر تیزی کے ساتھ پانی دریا کے کناروں سے باہر آیا, اس قدر ابلا کے جیسے شولوں پہ ہنڈیاں ابلتی. وہ یہود و نصارہ کے چیدہ افراد جو یہ منظر دیکھنے کے لیے آئے تھے انہیں اپنے جبات سنبھالنے کی بھی مہلت نہ ملی, گھٹنوں گھٹنوں پانی میں جبات سنبھال رہے تھے اور زبان پہ کلمہ شہادت پڑھ رہے تھے. میں نے یہ بات اس لیے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے کہ انسان جب اللہ سے وفا کرتا ہے تو کائنات کی ہر شے اس کی وفادار بن جاتی ہے, پھر حجت کا یہ عالم ہوتا ہے انسان کے کہ انہیں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک مرتبہ زمین کانپنے لگی. کچھ حضرات نے اسے زلزلہ کو عنوان دیا لیکن ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وجاہت عمر کی وجہ سے زمین لرزہ بر اندام ہوئی, زلزلہ نہیں تھا. جیسے آپ بڑے کسی حاکم کے آگے کانپنے لگتے ہیں یا کسی بادشاہ کے سامنے آپ کھڑے ہو تو کانپنے لگتے ہیں, یا بیچارے بعض لوگ اتفاق سے وزیر بن جاتے ہیں کیونکہ جلسے میں تقریر کرنا پڑے تو کانپنے لگتے ہیں. ایک حادثے کی پیداوار یہاں وزیر بن گئے اتفاق سے, صدر ایوب خان اس زمانہ میں صدر تھے, ان تو دوستوں نے بتایا کہ جب وہ فون پر بات کرتے تھے تو فون پر بات کرتے ہوئے بھی کھڑے ہو جاتے تھے اور ٹانگیں کانپتی تھیں. یہ ہوتا ہے نا کمپلیکس. ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی جلالت شوکت اور وجاہت کی وجہ سے زمین کانپنے لگی تھی تو پاؤں کی چھو کر بات نہیں فرمایا کانپتی کیوں ہو, کیا میں نے تیرے اوپر انصاف نہیں دیا. اس جملے میں بہت سی بات ہے. آج زمین بھی کانپ رہی ہے, آسمان بھی کانپ رہا ہے, ہوائیں بھی کانپ رہی ہیں, صبحیں کانپ رہی ہیں, شام کانپ رہی ہے, لیکن ان سے کوئی بات کرنے والا نہیں ہے کہ کانپتی کیوں ہو, کیا ہم نے انصاف نہیں کیا, کسی نے انصاف کیا ہو تو کوئی ان سے بات کرے, یہاں تو ایک سے ایک بڑھ کے بیٹھا ہوں. ایک ٹیم آ رہی ہے کھانے والوں کی, ایک ٹیم جا رہی ہے, ایک ٹیم جا رہی ہے چوروں کی, دوسری ٹیم آ رہی ہے, تو وہ کیسے کہیں کہ زمین کانپتی کیوں ہو, آسمان کانپتا کیوں ہے, ہوائیں کانپتی کیوں ہیں, یہ صبحیں اور شامیں لرزہ بر انداز, انہیں حیا نہیں آئے گی یہ بات کرتے ہوئے, انہیں اپنے کرتوت نہیں نظر آ رہے,
خدا انہیں غارت کرے انگریز کی اولاد کو. ان ظالموں نے اتنے ستم دیے, اتنے دکھ دیے کہ یہود و نصارا نے اسلام کتنا زخمی نہیں کیا جتنا ان منافقوں نے اسلام کو زخمی. صرف اپنا پیٹ بھرنے کے لیے ان بگڑے ہوئے جانوروں نے, ان حرام خور جانوروں نے جتنا اسلام کو دکھ دیے ہیں اتنا یہود و نصارا نے نہیں. نام اسلام کا اور کام یہ کرتے ہیں, کرتوت یہ ان کے. رات کو گشت کرتے تھے تو ایک خاتون کے یہاں پہنچے, بچوں کے رونے کی آواز. پوچھا کیوں؟ کہنے لگی تین دن سے بھوکے ہیں, کیا کرو؟ فرمایا تو بیت المال میں جا کے بتانا تھا نا عمر کو. اس خاتون نے کہا ہم کو بھگیا نہیں ہے کہ جاتے ہیں امیر المومنین کے در پہ سلام کرتے تھے. خزانہ بھی اپنا ہے, بیت المال بھی اپنا ہے, لیکن آپ اس کی عزت نفس کا اندازہ فرمائیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشینوں نے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں نے انہیں کس حد تک آزادی گفتار دے رکھی. وہ خاتون کہتی ہے ہم کوئی منگتا, ہم کوئی فقیر ہیں, ہم کوئی بھکیاری ہیں کہ امیر مومنین کے در پہ جائیں. یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ ہمارے معصوم سے باخبر ہو, یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ ہمارے دکھوں سے باخبر ہو. حشر کا دن دیکھا جائے گا, حشر کے دن میرے ہاتھ اور ان کا گریبان ہوگا. پوچھوں گی تو امیر مومنین تھا اور میرے بچے بھوکوں کے رکھتے. بس وہیں سے ہٹے, یہ عمر کی بات کر رہا ہوں, کسی مولوی کی نہیں. جن کے فکر کی تائید میں قرآن کی آیات لازم ہوئی اس کی بات کر رہا ہوں, جسے مانگنے کے لیے محمد عربی کے ہاتھ اٹھے اس کی بات کر رہا ہوں. داڑھی کو پکڑ کے جا رہے ہیں اور فرماتے ہیں حضرت عمر, بس عمر تم تو ہلاک ہو گیا, اللہ کے بندے تجھ پر ناراض ہوئے, اللہ کی مخلوق تجھ پر ناراض ہے, تجھے ہلاکت سے کون بچائے گا؟ روتے ہوئے خزانے میں پہنچے, آٹا کی بوری اٹھائی, واپس آئے, اس خاتون کے دروازے پہ دستک دی, فرمایا میں تیرے بچوں کے لیے کچھ کھانے کو لایا ہوں. اس خاتون نے کہا اچھی بات ہے, بوری اندر رکھ دو اور چلے جاؤ. فرمانے لگے میری آرزو ہے کہ یہ بچے تیرے کھائیں اور جب یہ کھانا کھائیں تو خوش ہوں. میں انہیں ہنستا کھیلتا بھی دیکھوں, میں نے انہیں روتا دیکھا تھا, انہیں ہنستا کھیلتا بھی دیکھنا چاہتا ہوں. خاتون نے کہا اچھی بات, آپ کی مرضی. اس نے آٹا گھومنا شروع کر دیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے چنگاری کو شولا بنانے کے لیے راک میں پھونکنا شروع کر دیا. راک اڑتی ہے اور داڑھی میں پڑتی ہے, منہ پہ پڑتی ہے, تو پھر داڑھی کو پکڑ کے فرماتے ہیں دنیا کی راک قبول کر لے تاکہ حشر کی راک سے بچ, دنیا کی راک قبول کر لے تاکہ جہنم کی آگ سے بچ جائے. عمر تو ہلاک ہو گئے, تیرا گریبان ہوگا اور ہم سے خدا کا ہاتھ ہوگا, اللہ کی عدالت میں تجھے کون چھڑائے گا؟ تب اسے پتہ چلا کہ امیر المومنین تو یہ, اور آج ہمارے حکمران منافقت کا معیار مر کھا کے پوری قوم چہرے پہ شراب ٹپکتی ہے اور نام لیتے ہیں اسلام. مجھے افسوس ہے کہ اگر صرف ان کے ساتھ ہوتا تو کوئی بات نہیں, اب ان کے کرتوت ان کی بدآمانیوں کے نتیجے میں پوری قوم کو بھی سزا بھگتنے کو وقت آ گیا. افسوس اس بات, جب آگ لگتی ہے تو پھر سوکھوں کے ساتھ ہرے بھی جلتے ہیں, وہ مولوی بھی جلیں گے, وہ داڑیاں بھی جلیں گی جنہوں نے ان کو برسر اقتدار لانے کے لیے زینے کا کام دیا. ان سب کے محاسبے کا ہوتا ہے. یاد رکھنا پشاور کے دوستو, اللہ کفر کو نظر انداز کر دیتا ہے لیکن منافقت کو نہیں مانتا. منافقت کے متعلق تعلیمات یہ ہیں اسلام کی کہ اللہ کے غضب کو چھیڑنے کا معاملہ, دوست بن کر اپنی دشمنی کر. چیخا جا رہا ہے انسان معیشت تباہ ہو, کیوں تباہ ہو گئی ہے؟ تم خاندان لوٹ گئے اور اللہ سے کیا ہوا وعدہ پورا. ہارون رشید کی عادت تھی کبھی کبھی بھیس بدل کر جاتے تھے, لوگوں کو پتہ نہ چلے میں کون ہوں, لیکن اندازہ کروں کہ لوگوں کا وقت کیسے گزر رہا ہے. ڈھونڈتے تھے کہ کبھی کوئی دکھی تو مل جائے,
اور یہاں یہاں تو نمائش ہوتی ہے, خیر کا کام کرنے کی ویسے کوئی توفیق نہیں ہے. ہاں البتہ جب نمائش کرنی ہو تو کیمرہ مین منگوا کے کسی بوڑھی کو گلے لگا دیا, کسی یتیم کو ہیلی کاپٹر میں بٹھا دیا, صرف نمائش سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے. تنہائی میں رات کو نکل جاتے نماز پڑھنے. ایک حدیقہ میں گئے, باغ میں گئے, باغبان سے پوچھا کیسے گزر رہی ہے. اس نے کہا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, بہت اچھی گزر رہی ہے, یہ میرا باغ ہے, اس سے مجھے اللہ تعالیٰ رزق عطا کر دیتے ہیں, میں بالکل مطمئن ہوں. ٹھہریے, اس باغ کا پھل آپ کو بھی چکھاؤں. وہ گیا اور ایک انار توڑ کے لایا, مٹی کے پیالے میں اسے نچوڑا تو وہ پیالہ پھر گیا. ایک انار کے جوس اس کے رس سے بھر گیا, پیش کیا, ہارون نے اسے پیا, ٹیسٹی تھا, میٹھا تھا, لذیذ تھا. خیال آیا اتنے اچھے انار ہیں, اتنے اچھے پھل ہیں, اور یہ غریب آدمی تو لک آفٹر بھی نہیں کر سکتا ہوگا, سنبھال بھی نہیں سکتا ہوگا, یہ آپ تو شاہی انتظام میں ہونا چاہیے. ہمارے پاس بڑے بڑے بادشاہ آتے ہیں, ممالک کے فرما روا آتے ہیں, ہم ان کی خدمت میں پیش کیا کریں, یہ تو غریب آدمی پتہ نہیں سنبھال بھی سکتا ہوگا کہ نہیں سنبھال سکتا ہوگا. تو جو معاوضہ یہ چاہے گا ہم دے دیں گے. یہ باپ ارادہ کر لیا کہ یہ باپ شاہی قبضے میں لے. کچھ دیر باتیں ہوتی گئی, کہا ایک پیالہ اور پلاؤ جو اس کو. وہ غریب آدمی دوڑتا ہو گیا, پھر انار توڑ کے لائے, پھر جو اسے نچوڑا تو چند قطرے نکلے, وہ بیچ دیا تو وہ کھٹا تھا, تھوڑا بھی تھا کھٹا. ہارون نے کہا اسی درخت سے توڑ کے لاؤ نا جس سے پہلے توڑ کے لائے. کہنے لگا اسی سے توڑ کے لایا, توڑ کے اسی درخت سے لایا ہوں, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کے بادشاہ کی نیت خراب ہو گئی ہے, اس نے کوئی ظلم کا ارادہ کر لیا ہے, اس کی وجہ سے اللہ نے نعمتوں سے برکت اٹھا لی. آپ کا کیا خیال ہے, کوئی چانس چل رہی ہے کہنا, نہ کوئی اس کو بنانے والا ہے, نہ اس کو کوئی چلانے والا ہے, بس یہ بائی چانس چل رہا ہے. اس کائنات کا ایک بنانے والا ہے, اس کائنات کو ایک چلانے والا ہے. امن خلق السماوات والارض, تم ہو اس آسمان اور زمین اور جو کچھ ان میں ہے اس کو بنانے والے. ومن یدبر الامر, کس کی تدبیر اور کس کی تقدیر کے نتیجے میں یہ نظام صبح و شام چل رہا ہے؟ تمہارے بنائے ہوئے نظام درہم برہم ہوتے ہیں, لیکن اس کا بنایا ہوا نظام صدیوں گزر جانے کے باوجود اس میں کوئی خلل نہیں آیا. یہ بائی چانس تو نہیں ہے, اس کا ایک چلانے والا ہے, اس کا ایک بنانے والا ہے, جو سب کچھ سیکھے. جب تک تم اس سے وفا نہیں کرو گے اس وقت تک کائنات تم سے بھی وفا نہیں کرے. ابھی ہمارے مولانا ناراون ہو گیا, بات یہ مولانا آپ کو معلوم نہیں ہے, امریکہ کے دسترخوان پہ پلنے والے یہ جو سوداگر ہیں نا, جو اپنی سیاسی ضرورت کے لیے نام تو اسلام کا لیتے ہیں, اندر میں ان کی عیسائیت اتر چکی ہے, آپ کو پتہ نہیں ہے. چونکہ مسلمانوں پر ان کو حکومت کرنی ہے, مسلمانوں سے انہیں ووٹ لینے ہیں, تو مجبوری ہے, اسلام کا نام تو لیتے ہیں, مسجد میں بھی چلے آتے ہیں, عمرے بھی کر لیتے ہیں, حج میں بھی چلے جاتے ہیں, بیت اللہ کے اندر بھی چلے جاتے ہیں, لیکن اندر سے عیسائی ہو چکے ہیں. اب ان کو موقع مل گیا, چند ایک باتیں سامنے آئی جو یہ کہنے کا موقع مل گیا کہ پاکستان میں اسلام کو شکست ہوگی. نا وہ وقت بتائے گا کہ شکست کس کو ہوگی, افراد کو شکست ہوئی ہے, وہ بھی ان کی غلطیوں کی وجہ سے. جیسا کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں, ایک دوسرے سے ٹکرا کر ان کو نقصان پہنچا, اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا.
کہ اتنا کمزور دین ہوتا تو 1400 سال کا سفر کر کے آپ تک نہ پہنچتا. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. ان سے بڑے بڑوں نے سازشیں کی, ان سے بڑے بڑوں نے پروگرام بنائے, لیکن اسلام کی صداقت سے ٹکرا کر وہ خود پاش پاش ہوئے. یہ نہ مٹا نہ مٹے گا انشاءاللہ. اسلام کی وجہ سے تو تم زندہ ہو, ہم زندہ ہیں. اگر ہم اس سے وفا کریں گے تو دنیا کی خوشحال ترین اور پرامن قوم بن جائیں گے, جس طرح قرآن کریم نے اس بستی والوں کی مثال دی کہ جب تک اللہ سے وفا کرتے تھے تو دنیا کی ہر شے ان کی وفادار تھی, اور جب انہوں نے ناشکری کا راستہ اختیار کیا, کفران نعمت کا راستہ اختیار کیا, تکبر کا راستہ اختیار کیا, حوث کا راستہ اختیار کیا, تو اذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف, پھر امن خوف سے بدل گیا اور خوشحالی بدحالی سے بدل گئی. پہلے یہ آگے رزق ان کے پیچھے, پھر رزق آگے یہ اس کے پیچھے. پہلے ایک کی کمائی پر بیسیوں پڑتے تھے, پھر بیسیوں کی کمائی بھی بیسیوں کو پوری نہیں ہوتی تھی. میرے عزیز دوستو, لگتا یوں ہے آج کی اس ملاقات کے حوالے سے میری یہ بات یاد رکھنا, 47 میں بھی ایک طوفان آئے, لگتا یوں ہے پھر ایک طوفان آنے والا. اتنی ناقص جڑی بوٹیاں پیدا ہو گئی ہیں کہ جب تک وہ طرف نہیں ہوگی اچھی فصل تیار نہیں ہو سکتی. اب دیکھیں اللہ کا فضل و کرم کس کس کو اپنے دامن میں لے لیتا ہے اور کون کون اس کے غضب کا نشانہ بنتا ہے, یہ وقت بتا رہا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں یا رب العالمین, حضرت یونس علی نبینا علیہ تسلیم مبلغ تھے, جس قوم کی طرف مبعوث کیے گئے 100,000 سے زیادہ افراد تھے, وہ نہیں مانتے تھے, ناراض ہو گئے. اللہ سے کہا اب آپریشن چاہیے, علاج نہیں کامیاب ہوگا, آپریشن کر دیں ان کو تباہ کر. اللہ سے دعا کی اور کر دیے, دعا بھی کی, قوم نے سن لیا کہ ہماری ہلاکت کی دعا کر رہا ہے پیغمبر, اور اس کے بعد دیکھا کہ جا بھی رہا ہے بستی کو چھوڑ کر, تو ڈر گئے, کہنے لگے کہ اللہ کا عذاب لا رہا ہے, اور ڈرے یوں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں, ضعیف ہوں, بوڑھوں, جانوروں کو لے کر میدان میں آ گئے. کہنے لگے رب العالمین ہم تو اتنے گناہگار ہیں کہ تجھ سے کچھ کہتے ہوئے شرماتے ہیں, حیا آتی ہے, کس منہ سے تجھ سے کچھ مانگے کہ ہم نے تجھ سے وفا ہی نہیں کی, ہم تیری اس کمزور اور ضعیف مخلوق کو لائے ہیں, ان پہ کرم کرتے ہوئے ہمیں معاف کر, ان پہ کرم کرتے ہوئے ہمیں اپنے غضب سے بچا لے. اللہ نے اپنے عذاب کو, اپنے غضب کو رحمت سے بدل دیے, ان سے اپنا عذاب ہٹا. تو تبھی گفتگو کا وقت بھی نہیں ہے, انہوں نے تبھی گفتگو کا ارادہ رکھتا ہوں. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ حضرت یونس کی قوم نے اللہ کے سامنے اگر عاجزی کی تو رب العالمین نے معاف کرنے میں کوئی دیر نہ کی, تو کیا وہ اپنے محمد کے غلاموں کو معاف نہیں کرے گا؟ کوئی اس سے مانگتے تو دیکھے, وہ اپنے محبوب کی امت کو معاف نہیں کرے گا, لیکن کوئی عاجزی کر کے تو دیکھے, کسی آنکھ میں آنسو تو آئے, کوئی مانے تو صحیح کہ مجھ سے خطا ہو گئی, کوئی مانے تو صحیح کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, پھر دیکھے کہ وہ کیسے معاف کرتا ہے, اس سے بہتر کوئی معاف کرنے والا نہیں. اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے اور ہماری نسلوں کے مستقبل کو اللہ اپنے فضل و کرم سے بچا لے, محفوظ کرے. پاکستان وہ درخت ہے کہ جس پر ہم سب آشیاں ہیں, پاکستان وہ درخت ہے کہ جس پہ ہم سب کا آشیانہ ہے اور ہم سب کی نسلوں کا مستقبل کس سے وابستہ ہے. کل تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمیں آزاد وطن چاہیے, ہم علیحدہ رہنا چاہتے ہیں, ہندو کے ساتھ ہم نہیں رہنا چاہتے. چلیے آپ کو ملک مل گیا, آج اگر خدا نخواستہ اس درخت کو آگ لگتی ہے تو پھر ہمارا آشیانہ کہاں بنے گا, ہماری نسلوں کا مستقبل کیا بنے گا؟
صاف کرنے کے لیے وقف کر دی. جس طرح کھانا ضروری ہے, جس طرح سونا ضروری ہے, جس طرح کاروبار کرنا ضروری ہے, اسی طرح رات کا کچھ حصہ جتنا اللہ آپ کو توفیق دے, ایک گھنٹہ, دو گھنٹے, آدھا گھنٹہ, پندرہ منٹ نہیں تو دس منٹ, پانچ منٹ سے آپ پانچ منٹ میری درخواست پہ آ جائیں, پھر دیکھیں وہ آپ کو کتنی دیر کے لیے قبول کر دیتا. اس سے معافی مانگیے, اس سے درخواست کیجیے, بالکل ضدی بچے کی طرح جیسے اپنے باپ کے دامن سے نپٹ جاتا ہے کہ یہ چیز لے کے رہوں گا, اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا دامن جب تک بات نہیں منواؤں گا, ضد کر کے اپنے اللہ سے مانگیے. شاید حق تعالیٰ ہم پہ رحم فرما, شاید اس کی رحمت میں اپنے دامن میں دے. واخر دامن میں